أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جي تو فرینڈ السلام علیکم جی تو فرینڈ خیریت سے ہیں آپ تو فرینڈ آئیے آج کی نئی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں تو فرینڈ اس کے لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے جی تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں آپ کو کہوں گا کہ موبائل فون رجسٹر کرنے کا طریقہ ہاؤ ٹو رجسٹر یور موبائل پی ٹی فری آف کاسٹ کوئی چارج نہیں ہے فرینڈ کوئی نہیں ہے کچھ تو اس کے لیے آپ نے ڈائل کرنا سمپل یہاں پہ اسٹار 8484 ہیش پھر آپ نے اوکے پہ کرنا کلک اس کے بعد آپ کو یہاں پہ کچھ دے گا آپشن تو آپ نے یہاں پہ فرسٹ والے آپشن پہ کرنا کلک اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ دے گا سلیکٹ یور ٹائپ کہ آپ نے پاکستان سے کرنا ہے یا باہر کے ملک سے کرنا ہے تو آپ نے فرسٹ پہ کرنا فرینڈ یہاں پہ فری ہوگا یہ دیکھ لیں انٹرنیشنل فرسٹ فری ڈیوائس یہاں پہ ایک فون فری ہو سکتا ہے تو فرینڈ یہاں پہ آپ نے فرسٹ والا پہ کرنا ہے کلک اس کے بعد آپ سے یہاں پہ مانگے گا پاسپورٹ نمبر وہ آپ نے دینا ہے پھر اس کے بعد آپ سے یہاں پہ مانگے گا آئی ڈی کارڈ کا نمبر پھر وہ دینا ہے پھر اس سے آگے آپ سے مانگے گا فون کی آئی ایم ای آئی اس کے بعد آپ نے وہ دینی ہے فرینڈ اس کے بعد وہ آپ کو دو دینی ایک دن کا ٹائم دے گا اس کے بعد آپ کا فون ہو جائے گا تو فرینڈ